سحر کا وقت تھا، معصوم کلیاں مسکراتی تھی، ہوائیں خیر مقدم کے ترانے گنگناتی تھی، ابھی جبریل بھی اترے نہ تھے کعبے کے ممبر سے، کہ اتنے میں صدا آئی ہے عبداللہ کے گھر سے، مبارک ہو شہ ہر دو سرا تشریف پلے آئے، مبارک ہو محمد مصطفیٰ تشریف پلے آئے، مولا یا صلی وسلم دائماً ابداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم، محمد سید القولین وساقولین، محمد سید القولین وساقولین، والفريقين من عرب ومن عجم، مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. نہ کوئی آپ جیسا ہے نہ کوئی آپ جیسا تھا، کوئی یوسف سے پوچھے مصطفیٰ کا حسن کیسا تھا، زمین و آسمان میں کوئی بھی مثال نہ ملی، مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. درود پر سلام پر یہی کہنا خدا کا ہے، خدا کے بعد جو ہے مرتبہ صلی اللہ کا ہے، وہی سردار عالم ہے وہی غمخوار امت ہے، وہی تو حشر کے میدان میں سب کی شفاعت ہے، شفاعت کے لیے سب کی نظر ان پر لگی ہوگی، مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم.